نہیں زبان میرا تجربہ ہے قاری اس طرح قاری پڑھے ہوا خانے اور قرآن کی آیتوں پر اس کا یقین ہو جس طرح میں نے رات کو بھی یہ عرض کیا تھا اس کو یقین ہو اور وہ یوں کہے کہ وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ میرا تجربہ ہے کہ قرآن میں ہو کہ زکات دے صدقات دے حج کر یہ کر تو تم یہ معاملہ ہوگا تو پھر آخر میں وہ کہتا ہے کہ واقعی میرا تجربہ ہے اسی طرح میں یہ عرض کر رہا ہوں اس عمر میں میرا تجربہ ہے انشاءاللہ بالکل بعض ہمارے ایسے کامل خدا کے بندے ہیں جن کے دل میں بھی یہ نہیں آتا بالکل غیر کی طرف دل بھی اٹھتا نہیں جاتا زبان تو زبان دل میں بھی یہ خیال نہیں اور بعض ایسے بندے میں نے دیکھے ہیں میں ان کی خدمت میں رہا ہوں وہ کہتے ہیں کہ کوئی دے گا بھی تو میں نہیں دوں ماشاءاللہ بالکل ایسی خدا کی مہربانی اور حدیث قدسی ہے میں اسی طرح پیش آنا عند ظن عبدی بھی میں اپنے بندے کو اسی طرح پیش آتا ہوں جس طرح اس کا میرے متعلق ظن ہوتا ہے مجھے تقریر نہیں آتی میں نصیحت کر رہا ہوں ہاں نصیحت ہارا بلا للناس ایک جگہ آتا ہے ہارا بیان للناس حالت میں نہیں یہ قرآن ہارا بیان للناس یہ بیان ہے انسانیت کے لیے انسانوں کو انسان یہ کرتا ہے جو قرآن ہذا بیان للناس وہدم وموعظۃ للمستقیم یہ چوتھے پارے کی ہے ہائے ہائے وہدم ہدایت ہذا بیان للناس وہدم وموعظۃ للمستقیم یہ وعظ ہے یہ وعظ ہے اور یہ وعظ متقی بناتا ہے اور متقیوں کے لیے فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ تو نصیحت کر نصیحت مومن بناتی ہے اور جو مومن ہیں ان کو نفع دیتی ہے تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ میں کہوں گا صدق اللہ العلی العظیم تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ میں کہوں گا صدق اللہ العلی العظیم فَصَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ ہم سب میں ایک نے وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ ہم اس پر شہادت دیتے ہیں ہم اس کے چشمدید گواہ ہیں کہ واقعی ٹھیک ہے ہم اسی طرح عمل کریں گے وَنَحْنُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اتنا تک قاری پڑھتا ہے معلوم نہیں رسمی پڑھتا ہے کہ اصلی پڑھتا ہے یہ تو اللہ کی جان ہے میرے خیال میں اصلی پڑھتا ہو اصلی پڑھتا ہو نقلی تو کوئی چیز نہیں ہے لیکن یہ بھی یاد رکھو وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن ہر چیز اللہ نے دو قسم کی بنائی جوڑا جوڑا بنائی ہر قسم ہر اصل کے مقابلے میں نقل ہر اصلی کے مقابلے میں نقلی ہر کھڑے انسان کے ساتھ ساتھ کھوٹے اور کھوٹوں کی اکثریت رہی ہے ہر دور میں مومنوں کی اکثریت نہیں رہی ہر دور دور کہتے ہیں اس دور میں اس دور میں ہم جا رہے ہیں اس وقت جو ہم بیٹھے ہیں ہم سے پہلے ایک ہمارے باپ کا دور اس دور کا آدمی اب میں کسی کو چاچا ماما نہیں کہہ سکتا میری عمر جو اس وقت پہنچ چکی ہے ایک وقت تھا کہ میں اپنے ان سے بڑوں کو چاچا جی ماما جی ماسی جی خالہ جی پھوپھی جی لیکن اس وقت میری نہ کوئی خالہ ہے نہ کوئی پھوپھی ہے نہ کوئی چاچا ہے نہ ماما ہے نہ پیو نہ ماں وہ دور ختم ہو گیا وہ دور ختم ہو گیا اب ہمارا دور ہے اور یہ دور بھی ان قریب ختم ہو جائے اور سب روئے زمین کے بجائے زیر زمین سے جائیں گے اس وقت کتنے آدمی ہوں گے دنیا میں دنیا بھری پڑی ہے لیکن سنستدرجہم استدراج ہے من حیث لا یعلمون اس طریقے سے وہ لے رہا ہے ایک ایک کر کے کہ جانتے ہی نہیں وَأُمْلِي لَهُمْ یہ امہار کا قانون ہے یہ مہلت کا قانون ہے اِنَّا قَيْدِ مَدِينَ اس کی پکڑ بڑی سخت ہے اللہ اللہ ابھی جو قرآن پڑھی ہے
فلولا اذا بلغت الحلقوم اس وقت کہ تمہاری جان سے روح یہ پہنچے گی حلقوم کو فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون اور اس وقت تم دیکھ رہے ہوتے ونحن اقرب الیہ منکم ولكن لا تبصرون اس وقت ہم قریب ہوتے ہیں تم سے اوہو یہ تو میں ادھر پہنچ گیا ہوں سورت کے واقعے میں بھی اسی قسم کا واقعہ آتا ہے اذا وقعت الواقعہ ليس للوقعات كاذبہ واقع ہونے والی موت ہو یا قیامت ہو وہ واقع ہوتے اس کے رہے اذا وقعت الواقعہ ليس للوقعات كاذبہ ہاں حافظ تو واقع ما شاء اللہ کوئی حافظ مجھے وہ صورت قیامہ نکال دے نہ سکے خیر چھوڑو مجھے میں پیچھے سے پڑھ دیتا ہوں اللہ وقیل من ضاق وظن انه الفراق حتی اذا بلغت التراقی الحمد لله میں نے حتى اذا بلغت الحلقوم من مجرد وہ بھی میں نے ایک ہی ہیں قرآن حتى اذا بلغت التراقي ہائے ہائے وتم الفاتح وقيل من راق اور اس وقت کہا جائے گا بلاؤ پیروں کو سورة یاسین پڑھنے سے دم ضرور چھو چھا کرے راق من ترجم کرے وقيل من راق بلاؤ نہ ان کو ڈاکٹروں کو بلاؤ تو ڈاکٹر فاروق حیا بیٹھا ہے مجھے وہ خدا کا بندہ بیٹھا ہے نا بیٹھا ہے رات کو ہمیں لے گیا کھانے کے لیے کچھ معلوم نہیں جا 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 کے یا خدا پھر ہمیں چھوڑنے کے لیے آیا معلوم نہیں اس کو تو ایک دو بج گئے ہوں گے بلاؤ بھی ہاں جی ڈاکٹر فاروق کو فاروق حیات کو ہاں جی جی ہاں جی وہ اس میں سو سال میں کام کرتا ہے اس کو جلدی بلاؤ جلدی بلاؤ ہاں جی نہ اس کو اب نہ بلاؤ اب تو بالکل کہ ہاں جی پیر صاحب کو بلاؤ مولانا صاحب کو بلاؤ جی تارا پوری کدھر ہے جی مولانا مولوی صاحب سید صاحب ماشاء اللہ بقیل من را وظن انہ الفراق اس وقت بس اس کو یقین آ جاتا ہے کہ اب فراق اب جدائی بدلنا ہم نہ الفراق والتفت الساق بالساق اس وقت پنڈلی بھی پنڈلی کر جاتی ہے اس پر اس وقت ہلاکت پہ ہلاکت آتی ہے اس کے معنی کئی بنتے ہیں والتفت الساق بالساق اذا ربك يومئذ المساق اس روز پھر رب کی طرف چلنا ہوگا رب کی طرف اوپر جاتا ہے انسان اوپر جاتا ہے اور یہ لاش لاشے یہ نیچے جاتی ہے گھر میں رونا پڑ جاتا ہے یہ مر گیا ارے کہاں مر گیا دیکھو پاؤں ہیں پنڈلی ہے سینا ہے ہاتھ ناک یہ پڑا ہے نہ رو پورا پڑا ہے نہ جی نہ ماں نہیں بس کرتی رونی بیوی روتی ہے بچے روتے ہیں ارے خدا کے بندو وزن کرو پورا پڑا ہے لیکن نہیں ان کو پتا ہے یہ نہیں ہے انسان وہ تھا جس کے آنے سے یہ متحرک ہو گیا جس کے جانے سے یہ گر پڑا یہ ہے انسان اور جس کو تو سمجھتا ہے انسان وہ تو اس کی ہے لاش اب تو میری لاش کو دیکھ رہا ہے میں ان لاشوں کو دیکھ رہا ہوں لاش تو لاشائے ہوتی ہے وہ تو کچھ بھی نہیں ہوتی اللہ والے وہ جو ہے نا وہ پنجرے کو نہیں پرندے کا خیال کرتے ہیں اور ہم لوگ تو پنجرے کی چوپڑا چاپڑی کرتے ہیں اور پنجرے کے اندر جو طوطا مینا ہے یا پرندہ ہے اس کا خیال کرو ہم اس کو نہیں خیال کرتے ہم تو اسی کو پوشاک بنائیں گے اسی کو نہائیں گے دھوئیں گے کریں گے ارے خدا کے بندے اللہ والے اس قلب کو اس انسان کو اس روح کو مہذب بناتے ہیں اس روح کو مہذب بناتے ہیں اس روح کو خوراک دیتے ہیں اس روح کو فربا کرتے ہیں بعض بندے جس طرح بعض ہوتے ہیں نا پہلوان ان کی ہوتی ہے جان اسی طرح بعض بندے بناتے ہیں ایمان اور ایمان پہلوان کتنا کھاتا ہے آپ کو پتا ہے کتنا کھاتا ہے معمولی دال روٹی کھاتا ہے نا وہ انڈے کھاتا ہے دودھ پیتا ہے اتنا اتنا گوشت کھاتا ہے اتنا اتنا کرتا ہے یہ وہ پھر پہاڑ میں دوڑتا ہے تین دفعہ غسل کرتا ہے اور بڑے بڑے موٹے تھاڑے آدمی ان کو وہ یوں کہتا ہے کہ مجھے اس طرح مارو ہاں جی اس طرح مارو مجھے بلکہ مونگڑیاں جاننے ہو ہاں جی مونگڑیاں سے کٹواتے ہیں تو تب جان بنتی ہے
اسی طرح خدا کی قسم ایمان بنتا ہے. نبی کا ایمان اتنا فربا ہوتا ہے کہ ساری رات اس کو کھلاتا ہے ایمان, اس کو اس روح کو, ہاں پھر بھی روح اور مانتا ہے اور مانتا ہے. ہم بیمار ہیں, ہاں اللہ اکبر کبیرہ, تہجد نہیں پڑھتے, یہ نہیں کرتے, ہم تو اس کی پوجا پاٹ میں ہیں, اللہ والے اس کو بناتے ہیں. اس وقت یا ایھا الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقی, اور تو نے کہاں جانا ہے, اس سے ملاقات کرنی ہے, ادھر کرنا ہے فملاقی. تیرے اندر طاقت ہوگی تو پرواز ہوگی, ورنہ تو اوپر سے گر جائے گا. لا تفتح لهم ابواب السماء, تیرے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں. ولا يدخلون الجنه, اور تو جنت میں داخل نہیں ہوگا. حتى يلج الجمل في سم الخياط, سوئی کہو سوراخ اور اس میں اونٹ داخل کرو. یہ قرآن ہے, قرآن جس طرح یہ محال ہے کہ سوئی کے ناکے سوراخ میں اونٹ جائے, اسی طرح ایسے بندے کا محال ہے خدائی بادشاہ میں پاؤں رکھنا. ان الذين كذبوا بآياتنا, جو لوگ ہماری آیتیں کو تکذیب کرتے ہیں, اور تکذیب ایک اعتقادی ہوتی ہے اور ایک عملی ہوتی ہے. الحمدللہ ہم اعتقادی تکذیب تو نہیں کرتے لیکن عملی تکذیب کرتے ہیں, بالکل عملی تکذیب, اور سوچ آتی ہی نہیں. یہ زمانہ, یہ دنیا ہے ہی ایسی. والتفت الساق بالساق الى ربك يوم المساق, آگے فلا صدق ولا صلى, نہ تو نے یہ تصدیق کی, نہ نماز پڑھی, نہ ذکر. اولادك فاولاد ثم اولادك, اللہ تعالیٰ یوں گجا بنے نا, گجا جانتے ہوں گے. اولا لگا فاولا ثم اولا لگا فاولا, یحتب الانسان ان یوترا کا صدا. اس صورت قیامہ میں انسان اتنے دفعہ بار بار رپیٹ ہوا ہے جس کا کوئی حساب نہیں. یحتب الانسان ان یوترا کا صدا الم یکن نطفہ من منی یمنا ثم کان علقہ فخلقہ فسرہ فجعل منه الزوجين ذكر الزوجين, کبھی میں نے لڑکا بنا دیا کبھی لڑکی. علیہ السلام کے بھی قادر علی ان یحیی الموتى, کیا میں اس پر قادر نہیں کہ میں مردے کو زندہ کر لوں. اللہ بل على مصبی بنا, میں تیری چھوٹی چھوٹی یہ جو کور ہے نا, اللہ اللہ میں یہ بھی بنا لوں گا. حیحتر الانسان ولا نجمع عظاما, کیا انسان نے سمجھا کہ ہڈیاں نہیں ہیں. ولا قادر علی ان یصبر بنان, فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون. اللہ اکبر کبیر, یہ سب باتیں جو حضرات ہمارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جنگ ایک ہوئی, میں بس ختم کرتا ہوں, بالکل وقت زیادہ لگ جاتا ہے, لیکن الحمدللہ اس میں بڑے فائدے ہوتے ہیں. کوئی مقبولہ ساتھ ہوتی ہے, کوئی وقت ایسا آ جاتا ہے کہ آدمی پر اثر ہو جاتا ہے اور آدمی اپنے اندر تبدیلی پیدا کر دیتا ہے. ہاں ہدایت اس کو مل جاتی ہے, ہدایت کا خیر اسی جگہ سے ملتا ہے. صحابہ کرام ایک جنگ خندق, جس کو جنگ خندق کہتے ہیں ماشاء اللہ, جس اس جنگ کو قرآن احزاب کہتا ہے, مختلف گروہ ٹولے اکٹھے ہو کے صحابہ کرام و نبی اسلام کو مٹانے کے لیے آئے. سارے مذاہب والے, الکفر ملت واحد, سارے کفر جو ہے سارا ایک تھے, آئے. اور اس وقت مدینے میں دو راستے تھے, ایک پہاڑی کے اوپر سے آتا تھا اور ایک نیچے کی طرف سے آتا تھا. اچھا جی, مدینے والوں نے کچھ کھائیاں کھود لی تھی, بڑا لمبا واقعہ ہے آپ لوگوں نے سنا ہوا. جس وقت وہ آ رہے تھے نا یہ دشمن, تو اذ جاؤکم من فوقکم, فوق اوپر والے رستے سے بھی, جاؤکم من فوقکم ومن اسفل منکم, اور نیچے والے رستے سے بھی. اس وقت صحابہ کرام کی حالت کیا تھی, وَزَاغَتِ الْأَبْصَارُ, قرآن میں آتا ہے مرنے والے کی آنکھ بھی ادھر لگ جاتی ہے, اوپر سے آتا ہے ادرائی اللہ علیہ السلام. بہت جماعت آتی ہے تو نیچے سے بھی بس طبیعت ہٹ جاتی ہے, نہ ماں کو دیکھتا ہے, نہ بہن کو, نہ بچے کو, نہ بیوی کو, نہ کسی کو. صحابہ کرام کی یہ حالت ہوتی ہے, وَزَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرُ, ابھی زندے کھڑے تھے, بالکل زندے تھے, اور یہ دل جو ہے نا یہاں تک پہنچے. وہ تو ظنون باللہ ظنون, طرح طرح کے زان کرنے جاتے, ہر چیز بھول گئے, گھر بھائی گھر میں کیا ہو. وہ تو ظنون باللہ ظنون, آگے فرماتے ہیں یہ لفظ میں ختم کرتا ہوں, ہنالک ابتلی المؤمنون, وہ
ابتلاء کا وقت تھا مومنوں کا، امتحان کا وقت تھا، اللہ یوں امتحان لیتا ہے. ہنالک المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، اس طرح اندر باہر سے زلزلے آ رہے تھے، بالکل کانپ رہے تھے اس طرح. یہ جو خوف ہوتا ہے نا، یہ کمال کا نفی نہیں، یہ کامل نہیں، یہ نفی نہیں ہوتی. صحابہ کرام جیسا کوئی اور کامل ہوگا؟ کوئی نہیں ہوگا. نبی جیسا کوئی کامل ہوتا ہے؟ لیکن جان کا ڈر ہوتا ہے. صاحب موسیٰ علیہ السلام صاحب معجزہ ہیں، آج آپ کے ہاتھ میں آسا ہے. اچھا جی، اللہ تعالیٰ ہم کہتے ہیں ہاتھ میں کیا ہے، یہ آسا ہے، اس کو ڈال دے، ہاں جی اس کو چھوڑ دے. اچھا جی، انہوں نے چھوڑا، بعض وہ سام بن گئے تھے، موسیٰ دوڑا. توبہ توبہ توبہ، یہ دوڑنا یہ انسانی فطرت ہے، ڈرتا ہے انسان، اور یہ ڈر کمال کی نفی نہیں ہوتی. سمجھے، خود صاحب معجزہ ہے لیکن پہلے اس بات کا علم نہیں. اور جو کہیں کہ علم تھا کہ یہ سانپ شانپ نہیں، تو پھر وہ جانے تھے، ان کا عقل جانے، پھر ان کو خدا ہدایت ہی دے. دعا تو مانگو نا ایسے لوگوں کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے دعا تو مانگو. مما دل کا بھی یمین ہے کہ یا موسیٰ قال ہے یا آسا، کیا ہے یہ میرا آسا، دیکھ لے یہ میرا آسا. اتوقع علیہا، میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں. وحش بها ولا عنمی غنمی، میں بکریاں چراتا ہوں تو پتے اوپر سے جھاڑتا ہوں، ہاں جی ایسا کرتا ہوں. وحش بها ولا عنمی ولی فیہا معارب اخرى، اس کے اندر میرے اور بھی بہت سے فوائد ہیں. اچھا ٹھیک، جی ہاں ٹھیک، ہاں سر، اس آسے کو ڈال دے، اس کو پھینک دے. انہوں نے پھینکنا تھا، فالقاها پھینکا، فیضا یحیۃ تسعا، سانپ بن گیا تھے دوڑ رہا ہے. واللہ مدبر، موسیٰ علیہ السلام تو بھاگے پیٹ دے کے، واللہ مدبر، ولم یعقب، ولم یعقب، پیچھے مڑ کے دیکھتے ہی نہیں، حالانکہ اس سے پہلے حکم ہو چکا تھا. واصطنعتک لنفسی، واصطنعتک لنفسی یوحا، یا نہیں وہی آ رہی ہے وہی کو سننا، میں نے تجھے نبی بنایا ہے، پیسے یہ میں نہ اس کا ڈر نہیں آ رہا. اچھا جی، تو موسیٰ تو بھاگا، موسیٰ بھاگا. آج اللہ نے مختلف پاروں میں یہ ذکر آتا ہے، ہر پارے میں، بارہویں میں آتا ہے، قرآن میں آتا ہے، قرآن میں آتا ہے. اب بل ولا تخف، اور موسیٰ پیچھا واپس چل اور ڈر نہیں. اقبل ولا تخف انک من الآمنین، لا يخاف لدي المرسلون، اور مرسل سے رسول بھی کبھی ڈرتے ہیں. واپس واپس کیا، واپس آ، واپس آ، واپس آتے ہیں. خود اللہ اس کو پکڑ لے. اللہ توبہ توبہ، موسیٰ علیہ السلام کے پاس کمبل تھا، وہ یوں خود ہاں بنا رہا ہوں، پکڑ لے اس کو، چھوڑ. سنعیدها سیرتها الاولى، ہم اس کو لوٹا لیں گے پہلی طرح کر دیں گے، تو پکڑ لے. جی پھر ہاتھ کو ڈالا تو پھر چھوٹے کا چھوٹا، آتے کا آسان. اللہ اکبر کبیرہ، یہ قرآن ہے. اب اتنی سیدھی سادی بات بھی کوئی نہ سمجھے کہ ان کو غیب دان سمجھے، تو یہ کرے تھے وہ کرے. میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ ایسے ایسے وقت آتے ہیں جن پر وہ اس گھبراہٹ سے نہیں کھاتے تھے. اتنا مجاہدہ کرو تاکہ دین کے پیچھے، ہاں جی مساجد کے مقاتب کے مدارس، ہاں جی اس کے پیچھے تمہیں اتنا ہونا پڑے، ہاں جی دین کی سربلندی کے لیے تمہارا وہ وقت مرنے والا نہیں آ جائے، تو پھر انشاءاللہ مرنے کے وقت جو ہے نا وہ تم اس طرح خوشی بخوشی جاؤ گے، ماشاءاللہ، جس کا کوئی حساب نہیں. جلنا تو پڑے گا، اسی طرح موٹا تازہ تھا قبر میں نہیں نہ جاتا، بالکل گلنا پڑتا ہے. جی ہاں، یہ گوشت وہ سارے ہوتے ہیں، یہ چیزیں پھر کیا بنتی ہیں، کفار سیاد بنتی ہیں. بلکہ بعض گھروں میں کچھ پڑھنا پڑتا ہے تو وہ اعتکاف کی شکل بن جاتا ہے. آدمی اعتکاف بیٹھے نا تو بھاؤ ہلکا پھلکا بن جاتا ہے. یہ خدا کی مہربانی ہے، بیماری جس طرح صحت تندرستی ہے، بیماری ڈبل تندرستی ہے. یہ عافیت، یہ ہم اللہ سے عافیت مانگیں گے. بعد میں تھوڑی دیر کے لیے آرام مت کر لیں، دعا مانگتے ہیں، آرام کی پوزیشن میں بیٹھ جا. ہاں اللہ کو یہاں لے آ، اللہ کیسے آئے،
وہ تو پاک صاف ہے اور تم بھی جھاڑو دے دے لا الہ الا اللہ انشاءاللہ تیرا دل بھی پاک ہو جائے گا. برحمتك اللهم ارحمنا.